मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उनकी बरियत का फैसला आया, इसके ऊपर सवालात मौजूद हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब वो दस्तबरदार हो गए हैं पार्टी की चेयरमैनशिप से और बैरिस्टर गौहर खान साहब को नामजद कर दिया गया है। द गार्डियन की स्टोरी आई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से 8 फरवरी के इलेक्शंस शायद वो 8 फरवरी को ना हो पाएँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं ईसा नकवी हूँ, आप ABN डिजिटल पर मुझे देख रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वक्त का जो सियासी मंजरनामा है। 29 नवंबर बिलाशुबा पाकिस्तान की तारीख़ में एक अहम दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। 3 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं जनाब आज, और तीनों डेवलपमेंट्स पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से बहुत अहम है। आपको मालूम है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उनकी बरियत का फ़ैसला आया और बड़ा अजीबोगरीब तरीके से ये फ़ैसला आया है। इसके ऊपर सवालात मौजूद हैं, कुछ अहम बातें इसके हवाले से मैं करूँगा इस वीडियो में। इसके अलावा चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब वो दस्तबरदार हो गए हैं पार्टी की चेयरमैनशिप से और बैरिस्टर गौहर खान साहब को नामजद कर दिया गया है। अगले चंद रोज़ में आप देखेंगे कि बैरिस्टर गौहर खान साहब नए चेयरमैन होंगे। अब PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस्म की सूरत हाल का सामना होगा। और फिर एक द गार्डियन की स्टोरी आई है, वो स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, और फिर वो उन चमगोइयों को, उन सरगोशियों को हवा देती है, उन अफवाहों को हवा देती है कि शायद 8 फरवरी के इलेक्शंस जैसे कि कहा जा रहा था शायद वो 8 फरवरी को ना हो पाएँ। उसके लिए क्या मुमकिन तौर पर हो सकता है, इन 2-3 मामलात के ऊपर बात कर लेते हैं। पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को आए। अब जिस जाहो हशम के साथ, जिस कर्रोफर के साथ, जिस तुझको एहतशाम के साथ, जिस रोबो दबदबे के साथ, जिस तकरीम के साथ, जिस ताज़ीम के साथ, जिस हटो बचों की सदाओं में वो पेश हो रहे थे, ये तो हमें मालूम था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं बिलाखिर उनको क्लीन चिट मिल जाएगी, उनकी बरियत का फ़ैसला आ जाएगा। सिर्फ बरियत का फ़ैसला एवन फील्ड वाले मामले पर नहीं आया, बल्कि फ्लैगशिप रेफरेंस में भी नैब ने बरियत के ख़िलाफ़ जो है वो दरख्वास्त वो वापस ले ली है। अब मियां साहब का रास्ता तो हो गया क्लियर। मियां साहब ने इसके ऊपर रिएक्शन दिया। मियां साहब का रिएक्शन ये है कि जनाब मामलात को अल्लाह पर छोड़ा था, इस वजह से सुरखरू हो गया। जी बिल्कुल, मियां साहब जो हैं उन्होंने जब मामलात को अल्लाह पर छोड़ा, 18 सितंबर की तकरीर याद होगी, एवन फील्ड अपार्टमेंट्स में बैठ कर की थी। एवन फील्ड अपार्टमेंट्स मौजूद हैं। 18 सितंबर को कहा था कि गैंग ऑफ 5 था। गैंग ऑफ 5 ने इस मुल्क के साथ खिलवाड़ किया, मुंतखब वज़ीर आज़म को उठाकर बाहर फेंक दिया, इनको माफ़ कर दिया तो अल्लाह मुझे माफ़ नहीं करेगा। फिर मामला अल्लाह पर छोड़ा, कहा कि नहीं, मैं मुंतकिम मिजाज नहीं हूँ, मैं इंतकाम नहीं लूँगा। और फिर इस जज्बे के तुफैल मियां साहब को बताया जा रहा है कि ये सब कुछ रिलीफ जो है वो दे दिया गया। अब सवाल ये है कि मियां साहब को ज़ाहिर है कि सज़ा सुनाई गई थी, या तो मियां साहब को उस वक्त सज़ा सुनाया जाना एक जुल्म था। ज़ाहिर है कि आप एक मुंतखब वज़ीर आज़म को सज़ा सुना दें, बरतरफ कर दें, बाहर कर दें, दौड़ से ही बाहर कर दें, या फिर आज जिस तरीके से उनको रिलीफ दे दिया गया है, कोट एंड कोट रिलीफ दे दिया गया है, या फिर ये जुल्म है। क्योंकि मियां साहब जो हैं वो अभी तक एक सवाल का जवाब हम नहीं ढूंढ पाए कि वो जो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स हैं वो हैं किसके, उसके लिए पैसा कहाँ से गया, कैसे गया। अब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के कानून में इस किस्म के फ्लॉज मौजूद हैं, और साथ ही इस फैसले के 2-3 बातें बड़ी उभर कर सामने आई हैं। एक और सियासी शख्सियत पाकिस्तान की मारूफ इमरान खान साहब, अवाम की ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी उनके साथ खड़ी हुई नज़र आती है। उनके साथ जो कुछ हो रहा है अदालती महाज पर, जो केसेस बन रहे हैं, अब जबकि अदालती निज़ाम जो है वो 2016-17 वाला, 18 वाला और आज का अदालती निज़ाम, ये 2 मुख्तलिफ पोजीशंस, और एहतसाब का निज़ाम 2 मुख्तलिफ पोजीशंस लेते हुए नज़र आ रहा है। इसका मतलब ये है कि आज से 3-4 साल के बाद हम एक ऐसे विशेष साइकिल में हैं कि हम यही चीज़, इसका रिपीट टेलीकास्ट देखेंगे कि फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात रिवर्स हो रहे होंगे, वक्त एक सा नहीं रहता। तो ये है वो मंजरनामा जो मुस्लिम लीग नवाज़ के हवाले से डेवलप होता हुआ नज़र आ रहा है। अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ की बात कर लें। इस फैसले के हवाले से मेरी कुछ लोगों से बात भी हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। इस वक्त ये नहीं देखा जा रहा, लोग सवाल उठा रहे हैं कि बैरिस्टर गौहर खान में इतनी कैपेसिटी है, इतनी काबिलियत है कि पार्टी को लेकर चल सकें। असल में मसला जो है वो काबिलियत का नहीं है, मसला है लॉयल्टी का, मसला है ट्रस्ट का, कि कितना एतमाद इमरान खान इस वक्त किसी पर करते हैं, या कितना किसी शख्स को ख़ुद से लॉयल तसव्वुर करते हैं। अब इमरान खान साहब ने अपने साथ जो अशख़ास साल साल कई दिहाइयाँ चलते रहे, उनमें एक आरिफ अलवी साहब भी थे। उनके बारे में खान साहब ये कहा करते थे कि ही वुड बी द लास्ट पर्सन स्टैंडिंग नेक्स्ट टू मी, कि मेरे साथ खड़ा होगा,
اور پھر ہم نے دیکھا کہ عارف الوی صاحب نے جو کچھ کیا الیکشنز کے معاملے پر، تو پاکستان تحریک انصاف نے اس کے خلاف بات کی، چیئرمین تحریک انصاف کی ریزنٹمنٹ اس پر سامنے آئی. تو یہ تو بعد میں چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ کیسے جو ہے وہ ٹرانسلیٹ ہوتی ہیں. لیکن تحریک انصاف بلا شبہ اس وقت ایک مشکل وقت کا، زیادہ مشکل وقت کا سے دوچار ہونے والی ہے، کیونکہ بیرسٹر گوہر خان صاحب کے حوالے سے جتنے پارٹی میں لوگ موجود ہیں ان سب کا اتفاق نہیں. دھڑے جو ہیں وہ موجود ہیں، کچھ درمیان میں شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے کرٹیسزم آیا، انہوں نے اس پر کلیریفائی کیا. میری انڈرسٹینڈنگ بھی یہی ہے اور انفارمیشن بھی یہی ہے کہ شیر افضل مروت جو ہیں ان کے اوپر عمران خان صاحب اعتماد کرتے ہیں، ان کے ساتھ چیزیں شیئر کرتے ہیں. جس وقت شیر افضل مروت عارف الوی صاحب کے خلاف ٹویٹس کر رہے تھے، اس وقت پوری تحریک انصاف ان ٹویٹ سے لا تعلقی کا اظہار کر رہی تھی. اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ بعد میں عمران خان کا موقف بھی وہی سامنے آ گیا علیمہ خان صاحبہ کے ذریعے، اور شیر افضل مروت صاحب کو سینئر نائب صدر کے عہدے کے اوپر بھی لگا دیا گیا. تو پاکستان تحریک انصاف یہ جیسے انفولڈ ہوگا معاملہ، ابھی بھی کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ انٹرا پارٹی انتخابات ہیں، اس کے بعد بھی شاید الیکشن کمیشن آف پاکستان جو بلے کا نشان ہے اس کے اوپر کچھ کر سکتا ہے. یہ اظہر صدیق صاحب نے میرے شو میں یہ بات کی تھی. اب فائنلی آ جاتے ہیں یہ جو 3 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. دی گارڈین برطانوی نشریاتی ادارہ ہے، خبر رساں ادارہ ہے، اس نے ایک رپورٹ شائع کی اور اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر اب الزامات لگنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے کہ جو حلقہ بندیوں کا پروسیس ہوا اس میں 80% جو حلقہ بندیاں کی گئی ہیں وہ مخصوص اشخاص کو اور مخصوص پولیٹیکل پارٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے کی گئی. یہ بات تو سب کو معلوم تھی. 5 اگست کو جب کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ نئی مردم شماری کے تحت آئندہ عام انتخابات ہونے چاہیے، اس کا گزٹ نوٹیفیکیشن ہو گیا. 17 اگست سے 14 دسمبر تک نوٹیفیکیشن کر دیا الیکشن کمیشن نے کہ حلقہ بندیاں ہوں گی، پھر اس کو کم کر کے 30 نومبر تک کا وقت کر دیا گیا. لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 1300 اعتراضات ہیں ان حلقہ بندیوں پر، 1300. اور ان اعتراضات کی بنیاد کے اوپر میرے شو میں کہا گیا تھا، فیصل کریم گڈی صاحب سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان پیپلز پارٹی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان اعتراضات کی بنیاد پر معاملات عدالت میں جائیں گے اور الیکشن ڈیلے ہوگا. اب سہیل وڑائی صاحب کا کالم آپ نے دیکھ لیا ہوگا، اس کالم میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اوپر کے حلقے ہیں وہاں پر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ابھی جو سرج ہے پاکستان تحریک انصاف کی، جو اس کا ابھار ہے، اس کا کوئی توڑ نہیں نکالا جا سکا. 90% ایک موقف ہے، اور اگر 10% بھی یہ خدشہ موجود ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر جو ہے وہ ری ایکٹیو ہو کر الیکشن ڈے پر 8 فروری کو باہر آ جائے گا، ووٹ ڈالے گا، پھر سچویشن کو کیسے کنٹرول کریں گے. تو یہ اس سوچ موجود ہے سہیل وڑائی صاحب کے مطابق کہ الیکشن کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے. اب کچھ چیم گوئیاں ہو رہی ہیں کہ انہی جو اعتراضات ہیں 1300، اس کی بنیاد پر ممکنہ طور پر ایک پٹیشن جو ہے وہ جا سکتی ہے عدالت کے سامنے کہ اتنے اعتراضات آ گئے ہیں، اتنے الزامات لگ رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بنیاد پہ یہ کہا جائے کہ مزید تھوڑا سا وقت دے دیں، ان اعتراضات کو ایڈریس کر لیں. اگرچہ سپریم کورٹ آف پاکستان بڑی کلیئرٹی کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ پتھر پر لکیر ہے، لیکن پھر ہم وابڈا صاحب کو سنتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پتھر پر لکیر ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہے، باقی جتنی بھی لکیریں ہیں وہ پانی پہ بھی لکھی ہو سکتی ہیں، ان لکیروں کو مٹایا بھی جا سکتا ہے، پھاڑا بھی جا سکتا ہے. اور پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا وابڈا صاحب نے، اور میں حیران ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو بلا کے پوچھنا چاہیے تھا اس بات کے اوپر. وابڈا صاحب نے جو ہے وہ یہ کہا کہ پاکستان میں غیر آئینی کام ہوتے رہے، ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دیا، ان کا کیا ہوا؟ ابھی جو الیکشن جو ہے وہ سال 2022 میں ڈیلے ہوئے ہی تھے نا پنجاب اور خیبر پختونخوا کے، تو اس میں آپ نے کس کو سزا دے دی؟ تو ظاہر ہے کہ پھر اب یہ سوال تو موجود ہے کہ 41 صفحات کا ایڈیشنل نوٹ جسٹس عطر من اللہ صاحب کا، اس نوٹ کا ہم کیا کریں اگر اس میں آئین شکنی کی نشاندہی تو ہو رہی ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان اس آئین شکنی پر کسی کو بھی سزا نہیں سنا رہے. تو معاملات جو ہیں وہ شاید اس طریقے سے نہیں چل رہے کہ جیسے کہ آپ کہ الیکشن ایکٹ میں لکھے ہیں، آئین میں لکھے ہیں، قانون میں لکھے ہیں، بہت ساری کنسیڈریشنز ہیں. اور اس ایکویٹل کے بعد میاں صاحب کا یہ تاثر دینا، یہ کہنا کہ مکافات عمل ہے، جو کیا تھا وہ سامنے آ رہا ہے، 2 wrongs don't make 1 right، کہ ماضی میں اگر میاں صاحب یہ سمجھتے ہیں، مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تو اس کا ازالہ یہ قطعاً نہیں ہے کہ اس کے بدلے میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی کی جائے. نتیجہ اس کا یہ ہوگا کہ الیکشن کروا لیں، میاں صاحب کو لے آئیں، ملک میں سیاسی عدم استحکام برقرار رہے گا،
اور وہ زہر قاتل ہے معیشت کے لیے، کیونکہ معاشی استحکام براہ راست جڑا ہوا ہے سیاسی استحکام سے۔ یہ ہے وہ منظر نامہ 29 نومبر 2023 کا، جب الیکشنز میں لگ بھگ 72 دن باقی ہیں، اگر 8 فروری کو الیکشن ہونا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔